على نبينا صل على محمد صل على شفينا صل على محمد اور کس کی مجال دم برے صفت رسول کی کرے جس پر خدا نے خود کہا صل على محمد صل على شفینا صل على محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے دوستو تو میرے بہن بھراؤ رمضان شریف کا مہینہ ہے تے بڑا با برکت مہینہ ہے تان مزاجا ٹھیک ہے اے دے وچ میں ایسا ایک عمل دسن لگا تسی انشاءاللہ کرو کوئی دنیا دی پریشانی کوئی دنیا دی مشکل رزق دی پریشانی دشمن دا خوف تے سارے اللہ تعالی دور کرے گا تے پڑھنا تسی کرنا صبح ٹائم رکھو صبح تہجد ٹائم پڑھو دو نفل نماز پڑھو جے نہیں پڑھ سکدے تے تسی یعنی فجر پڑھ دیو نا فجر پڑھن تو بعد جی ایک تسبیح کرو بس ایک تسبیح کرنی ہے اگے پیچھے دروش رکھو تے پڑھنا کی ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر بس اے پڑھنا تسی 100 دفعہ نو پڑھو یا 100 پوری تسی کو 101 دفعہ پڑھو اگے پیچھے دروش رکھو انشاءاللہ پھر تسی پڑھ کے دیکھو کہ تہاڈی کیویں مشکلاں ٹلدیاں نے اللہ تعالی نو اتنا پیارے اسم ہے جا اتنا پیارا ہے جا کلمات جڑا نا کچھ بھی بندے دے پاس جنہ کالے نا انہاں جھوٹ ہے کہندا تے میرے دوستو اینو پڑھو پھر اپنی مشکلاں دور کرو اور رمضان شریف نیکیاں تم کمان کا موقع مل جائے گا جی ٹھیک ہے تو پھر پڑھو تو اس ویڈیو کو سبسکرائب بھی کرو اور لائک بھی کرو شیئر بھی کریا کرو تو پھر السلام علیکم.